हेलो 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 फरमान खुदाए वाहिद का
کو اتنے سارے مجھ سے واقف ہے اور یہ سلسلہ جب تک دعا پر پروگرام کا اختتام نہیں ہوگا تب تک چلتا رہے گا. گیارہ انجمنیں ہیں اور باری باری سے وہ اپنے شاعر کا کلام پیش کریں گے. پھر ایک بار یاد دہانی کے لیے میں بتا دوں کہ محترم شمس الدین شمسی قریشی جلال پوری, شمس الدین شمسی قریشی جلال پوری وہ معیار کلام کے فیصل ہیں, جج ہیں, حتم ہیں, اور ڈاکٹر الحاج سمیع اختر صاحب وہ ترنم کے فیصل ہیں, جج ہیں, اور اسی میں تلفظ اور ادب بھی ہے, اور محترم سعد جعفری صاحب وہ میزان کر رہے ہیں, نمبرنگ کریں گے, وہ میزان کریں گے. اس کے بعد انشاءاللہ پورے دل اعتماد کے ساتھ, پورے حوصلے کے ساتھ ایک چمکتا ہوا فیصلہ عوام کے حوالے آپ مطمئن ہو جائیں گے. انجمنیں یہاں تشریف فرما ہے, ان کے صدر سیکرٹری صاحب بیاض آواز سن رہے ہوں گے مائک کی. میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنی باری پر آپ مکمل طور پر تیار رہ کر ڈائز کے قریب اپنی باری کا انتظار کریں. یہ دل عشق نبی میں گر مچل جائے تو اچھا ہے, یہ دل عشق نبی میں گر مچل جائے تو اچھا ہے, محبت کہتے کہتے دم نکل جائے تو اچھا ہے. اگر اچھا ہے تو بولو سبحان اللہ. یہ دل عشق نبی میں گر مچل جائے تو اچھا ہے, محبت کہتے کہتے دم نکل جائے تو اچھا ہے. تو یہ اچھی بات ہے کہ آپ کی مسکراہٹوں میں اضافہ ہوا. میں اپنے تمام برادران کی طرف سے محمد مستفیض خان صاحب جو صدر ہیں سیرت کمیٹی کے, میں ان کی دعاؤں کے سہارے, ان کے خلوص کے سہارے انجمن فاروقیہ باولی کے ممبران سے درخواست کرتا ہوں جو اسٹیج پر پوری تیاری کے ساتھ موجود ہیں, دلوں سے درد کا کانٹا نکال دیتا ہے, دلوں سے درد کا کانٹا نکال دیتا ہے. ان کا استقبال کر لیجیے انجمن کا, کہ دلوں سے درد کا کانٹا نکال دیتا ہے, نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے. دلوں سے درد کا کانٹا نکال دیتا ہے, نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے نعت پاک پڑھنے سے قبل ہمارا مل کر ایک بار بادب درود شریف پر اللہ نے عقیدت پیش کریں. پتھر آپ کے نام کے حساب سے اور جادو اثرات دفع کرنے کے لیے اور زندگی میں رزق میں برکت ہونے کے لیے اس میں اعظم کے ساتھ دم کر کے آپ کو بھیجیں گے, جو یہ نیچے واٹس ایپ نمبر ہے, اس میں ہم کو واٹس ایپ پر میسج کریں, ہم آپ کو انشاءاللہ جو پتھر آپ چاہیے ہم آپ کو بھیجیں گے, جو پتھر ہم آپ کو بھیجیں گے انشاءاللہ تعالی اس میں ہضم کے ذریعے سے جتنی آپ کی مشکلات ہیں انشاءاللہ دور ہو جائے گی. آپ کی اگر قرض ہے, اگر بے روزگاری ہے, اگر جتنے کا مشکلات ہے دور, اور آپ کے رزق میں برکت, اور آپ کے گھر سے جادو اور سایہ سب چھ دور ہو جائے گا.